الحمد لله سبحان الله الحمد لله وحده من لا نبي بعده والصلاة والسلام على سيد الرسل والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه الأتقياء والأشقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أو كما قال عليه الصلاة والسلام أو قريب من ذلك صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين کتاب فطرت کے سرے برق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا کتاب فطرت کے سرے برق پر جو نام احمد رقم نہ ہوتا تو نقش ہستی ابھر نہ سکتی وجود لوح و قلم نہ ہوتا زمین نہ ہوتی فلک نہ ہوتا عرب نہ ہوتا عجم نہ ہوتا یہ محفل کن بقا نہ ہوتی اگر وہ شاہ امم نہ ہوتا کتاب عظمت کے ہر صفحے پہ خدا نے ان کا ہی نام لکھا کہیں کہیں پہ درود لکھا کہیں کہیں پہ سلام لکھا کہیں پہ یاسین کہیں پہ طہٰ کہیں پہ یاسین کہیں پہ طہٰ کہیں پہ واللیل کہیں پہ والسرا انہیں کے چہرے کو صبح لکھا انہیں کے ظلموں کو شام لکھا سبحان اللہ اچھا آپ توجہ سے بیٹھے ہیں بلند آواز سے ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجیے اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد الحمد لله الحمد لله اس محفل کے انتظام اہتمام پروگرام کو دیکھ کے دل کو بے حد خوشی ہوئی اور آپ کے ان نورانی چہروں کو دیکھ کے بھی حقیقتا دل مسرور ہو رہا ہے اور میں آپ کے سامنے ایک عظیم پہلو عظیم موضوع عظیم گفتگو کرنا چاہتا ہوں اور صرف چند منٹ کے لیے کرنا چاہتا ہوں اگر آپ توجہ سے سماعت فرمائیں گے میں انشاءاللہ آپ کی ذوق نظر اپنی گفتگو کروں گا اگر توجہ پہلے دیکھا ہے توجہ گفتگو بعد میں توجہ ایسے نہیں سب کی توجہ ہونی چاہیے سبحان اللہ اونچے واسطے کیا سبحان اللہ نبی کے عاشق ہیں سچے عاشق ہیں تو اونچے واسطے کہہ لیجیے سبحان اللہ سبحان اللہ کہنا کوئی شرم کی بات نہیں ثواب کی بات ہے اونچے واسطے کہیں سبحان اللہ اور بلند واسطے کہیں سبحان اللہ میرے بھائیو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مقدس کے اندر اپنے پیارے محبوب پیغمبر کی عظمت اور شان اور مقام کو بیان فرمایا ہاں میرے محبوب پیغمبر کی عظمت بے مثال میرے نبی کی نبوت بے مثال میرے نبی کی رسالت بے مثال ہاں میرے نبی کے جمال بے مثال میرے نبی کا کمال بے مثال ہاں آپ کی عبادت بے مثال آپ کی ریاضت بے مثال آپ
کے بنیر پہ مثال, آپ کے بنات پہ مثال, آپ کے جن پہ مثال, آپ کی رات پہ مثال, آپ کا حسن و جمال پہ مثال, ہاں آپ کا دنیا میں آنا پہ مثال, بچپن پہ مثال, لڑکپن پہ مثال, جوانی پہ مثال, نبوت و رسالت پہ مثال, کتاب پہ مثال, جماعت پہ مثال, وہاں پھر کہنے دیجئے میرے نبی کی اما بھی بے مثال, ابا بھی بے مثال, دادا بھی بے مثال, خاندان بھی بے مثال, حسب بھی بے مثال, نسب بھی بے مثال, وہاں پھر کہنے دیجئے میرے نبی جن گلیوں میں چلا کرتے تھے وہ گلیاں بھی بے مثال, اور جس شہر میں پیدا ہوئے وہ شہر بھی بے مثال, اور جس مدینہ میں آپ ہجرت فرما کے آج بھی اس شہر میں آرام فرما رہے ہیں وہ شہر مدینہ بھی بے مثال. بے مثال پیغمبر کی بے مثال باتیں سنانے لگا ہوں, ایک یہ ہے کہ میں نبی کی شان بیان کروں, ایک یہ ہے خطیب بیان کرے, ایک یہ ہے عدیب بیان کرے, ایک یہ ہے قاری قرآن بیان کرے, ایک یہ ہے مفکر بیان کرے, ایک یہ ہے محدث بیان کرے, ایک یہ ہے ولی بیان کرے, ایک یہ ہے کتب بیان کرے, ایک یہ ہے ابدال بیان کرے, ہاں ایک یہ ہے, ایک یہ ہے کہ عام بیان کرے, ایک یہ ہے کہ خاص بیان کرے, ایک یہ ہے کہ صحابی بیان کرے, ایک یہ ہے کہ نبی بیان کرے, ہاں ایک یہ ہے کہ رسول بیان کرے, ایک یہ ہے کہ فرشتے بیان کرے, ہاں پھر مجھے کہنے دیجیے جو بات میں کہنے لگا ہوں یہ بات کسی صحابی کی نہیں, کسی نبی کی نہیں, کسی رسول کی نہیں, کسی عام کی نہیں, کسی خاص کی نہیں, کسی بنے کی نہیں, کسی کتب کی نہیں, کسی افسان کی نہیں, یہ خانے کے کائنات کی بات ہے, میرے رب نے اپنے محبوب کی شان کو خود دیا, میرے رب نے سبحان اللہ. مولانا رحمانی صاحب گفتگو آپ کی نظر کرنے لگا ہوں اور شاید اس انداز میں آپ کے سامنے اور مولانا رحمانی کے سامنے پہلی مرتبہ گفتگو کر رہا ہوں, توجہ ہے, سو پوائنٹ پہ گفتگو کروں گا, پڑھے لکھے لوگوں کا مجمع ہے, توجہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں محبوب پیغمبر کی شان اقدس میں میں میرا ایمان اور عقیدہ ہے, میرا نظریہ ہے, میری فکر اور سوچ یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا پورا قرآن محمد کی شان ہے, الف لام میم سے لے کے ورنہ سین تک 114 سورتیں, 6666 قرآن مقدس کی آیاتیں, رب محمد کی قسم یہ پوری کا پورا کا پورا قرآن اللہ کا فرمان نظر آتا ہے, محمد کی شان نظر آتی ہے, پورا کا پورا قرآن اللہ کا فرمان سے محمد کی, اللہ کا فرمان اور محمد کی شان. اللہ فرماتے ہیں ہمارا فرمانا لک ذکرہ, کیا فرمایا ہمارا فرمانا لک ذکرہ, محبوب پیغمبر ہم نے آپ کے شان کو, آپ کے مقام کو, آپ کی عزت کو, آپ کی عظمت کو, آپ کی رفعت کو, آپ کی بلندی کو, آپ کی نبوت کو, آپ کی رسالت کو ہر اعتبار سے بلند کر دیا. ہاں پھر میں اللہ سے سوال کرتا ہوں, آپ کی توجہ چاہیے, رب سے سوال کرتے ہیں, تخیل میں تصور میں جا کے رب سے سوال کرتے ہیں, باری تعالیٰ تو نے کس کس زمانے میں کس کس مکان میں اپنے محبوب پیغمبر کی شان کو اونچا کیا, پھر مجھے زمانے کے اعتبار سے اگر پوچھتے ہو تو پھر جواب ملتا ہے زمانہ جو بھی ہو میرے پیغمبر کی شان اونچی ہے. اگر دوسرے رحمانی صاحب اگر دوسرے الفاظ میں کہوں تو ہر زمانے میں یا ذکر خدا نظر آتا ہے یا ذکر مصطفیٰ نظر آتا ہے. آج کیوں والا جذبہ نہیں دکھایا بلند آواز, ہر زمانے میں یا ذکر خدا آیا یا ذکر مصطفیٰ نظر آیا. ہاں ابھی زمانے شروع نہیں ہوئے تھے, آدم نہیں بنے تھے, کائنات نہیں تھی, ابھی ذکر خدا کا اور ذکر مصطفیٰ کا. ہاں آدم کا زمانہ آیا, اللہ نے فرمایا آدم نبوت تجھے دوں گا, نبوت تجھے دوں گا, حکومت تجھے دوں گا, پہلا خلیفہ تجھے بناؤں گا, لیکن تیری نبوت ہوگی تذکرے میرے محمد کے ہوں گے, ابراہیم تجھے بھی نبوت دوں گا, صحیح پہ تجھ پہ نازل کروں گا, لیکن صحیح پہ نازل ہوں گے تجھ پہ اور ذکر یا اپنا کروں گا یا ذکر خدا ہوگا یا ذکر مصطفیٰ ہوگا. نبوت تجھے بھی ملے گی لیکن تیری نبوت میں یا ذکر خدا ہوگا یا ذکر مصطفیٰ ہوگا. موسیٰ عیسیٰ روح اللہ تجھے میں روح اللہ بناؤں گا لیکن تجھے نبوت بھی
دوں گا، کتاب بھی دوں گا، کتاب پڑھ کے دوں گا، لیکن تذکرہ اپنے پیغمبر کا کروں گا۔ پھر ہر زمانے کے اعتبار سے دیکھا جائے تو زمانہ جس نبی کا آیا، ہر نبی کے ہر زمانے میں مجھے یہ ذکر خدا نظر آتا ہے، یہ ذکر مصطفیٰ۔ ہر نبی کے ہر زمانے میں یا مجھے ذکر خدا نظر آتا ہے یا ذکر مصطفیٰ نظر آتا ہے۔ ٹائم ہوتا میں زمانوں کی بات کرتا۔ آخری بات کر کے بات سمجھنا چاہتا ہوں۔ سمجھو ہے تو نہیں آ رہی، جاگ رہے ہو، مسکرا کے نہیں گئے سبحان اللہ، مسکرا کے کہیں۔ میرے بعد عظیم شخصیت، ملک پاکستان کے عظیم نامور خطیب، برادر مکرم، برادر کبیر، واعظ خوش‌الحان، مقرر ذیشان، خطیب آل سنت، ترجمان آل سنت، حضرت اقدس حضرت علامہ مولانا محمد صدیق رحمانی صاحب دامن برکات عمر عالیہ اسٹیج پہ تشریف فرما ہے۔ وہاں دیکھنے میں سادہ نظر آتے ہیں، لیکن جب رب کا قرآن سنائیں گے انشاءاللہ رب کے قرآن کی خوشبو ہے اور انشاءاللہ سنو گے نا، سارے بیٹھ کے دل جمی سے سنیں گے۔ آخری بات کروں، سبحان اللہ ہے تو میرا آخری بات سنیں گے۔ میں اپنی گفتگو کو بالکل کلوز کر رہا ہوں، گھنٹے کی گفتگو دو تین پانچ منٹ میں ختم کرنا چاہتا ہوں۔ توجہ ہے، زمانے کے اعتبار سے ہر زمانے میں یہ ذکر خدا نظر آیا یا ذکر مصطفیٰ نظر آیا۔ پھر مکان کے اعتبار سے مکانوں میں سب سے بہتر جگہ میں کہتا ہوں کہ لوگ سمجھتے ہوں گے کہ بہتر جگہ عرش معلیٰ ہے، بہتر جگہ بیت اللہ ہے، بہتر جگہ مسجد الاقصیٰ ہے، بہتر جگہ سدرۃ المنتہیٰ ہے، وہاں بہتر جگہ کائنات میں بہت ساری ہے۔ لیکن جہاں جہاں میں نے دیکھا کہ ذکر خدا نظر آیا، کہ ذکر مصطفیٰ نظر آیا، میں نے عرش معلیٰ کی پیشانی پہ، عرش معلیٰ کی چوٹی پہ دیکھا کہ ذکر خدا نظر آیا، کہ ذکر مصطفیٰ نظر آیا، سدرۃ المنتہیٰ پہ دیکھا کہ ذکر خدا نظر آیا، کہ ذکر مصطفیٰ نظر آیا، بیت اللہ میں دیکھا کہ ذکر خدا نظر آیا، کہ ذکر مصطفیٰ نظر آیا، مسجد الاقصیٰ میں دیکھا کہ ذکر خدا نظر آیا، کہ ذکر مصطفیٰ نظر آیا، عرش پہ دیکھا کہ ذکر خدا ہے، کہ ذکر مصطفیٰ ہے، وہاں فرش پہ دیکھا کہ ذکر خدا ہے، کہ ذکر مصطفیٰ ہے، شمس و قمر میں دیکھا کہ ذکر خدا ہے، کہ ذکر مصطفیٰ ہے، نجم و سہار میں دیکھا کہ ذکر خدا ہے، کہ ذکر مصطفیٰ ہے، جن و بشر میں دیکھا کہ ذکر خدا ہے، کہ ذکر مصطفیٰ ہے، وہاں پھر کہنے دیجیے جنت میں دیکھا کہ ذکر خدا ہے، کہ ذکر مصطفیٰ ہے، پھر کہنے دیجیے جنت کے ہر سوال ہر سوال دے دے کہ ذکر خدا ہے، کہ ذکر مصطفیٰ ہے، جنت کی پھولوں کی پنکھڑیوں پہ کہ ذکر خدا ہے، کہ ذکر مصطفیٰ ہے، جنت کے سلمان کے سینوں پہ کہ ذکر خدا ہے، کہ ذکر مصطفیٰ ہے، جنت کے ہوروں کی زمینوں پہ کہ ذکر خدا ہے، کہ ذکر مصطفیٰ ہے، جنت کے درختوں کے پتوں پہ کہ ذکر خدا ہے، کہ ذکر مصطفیٰ ہے، جنت کے پرندوں کے پروں پہ کہ ذکر خدا ہے، کہ ذکر مصطفیٰ ہے، جنت کی سر زمین پہ کہ ذکر خدا ہے، کہ ذکر مصطفیٰ ہے، جنت کی سر زمین پہ کہ ذکر خدا ہے، کہ ذکر مصطفیٰ ہے، جنت کی ہر ہر چیز پہ، جنت کی ہر ہر یہ ذکر خدا نظر آتا ہے، یہ ذکر مصطفیٰ ہے۔